بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله مولانا العلي العظيم. اللهم صل على القدر مستر ذو ايوب الله تعالى ان ايا بيت روزے اور رمضان مبارک کا ذکر فرمایا. ایمان والو، واجب روزے فرض کیے گئے. کما کتب علی الذین من قبلکم، دیو کے تمہارے تو پہلے تمہارے روزے فرض کیے گئے. اللہ تعالی نے پچھلے لوگوں کا حوالہ ذکر فرمایا کہ روزے صرف تمہارے تو فرض نہیں ہوئے بلکہ تمہارے تو پہلے لوگوں کے روزے فرض ہوئے. پچھلے لوگوں کا حوالہ اللہ تعالی نے اس واسطے ارشاد فرمایا تاکہ ایمان والا دے یہ حکم بہت چلتا رہ. اگر میری کوئی مصیبت بھی ہوگی نا، جب وہ عام ہو جائے تو ہلکی ہو جائے. جبکہ روزہ مصیبت نہیں، ایک بہت بڑی عبادت ہے. تاہم وہ انسان جڑا 11 مہینے اپنے نفس کی تباہ مزیدار کھانا پیتا ہے، مہینہ ان پہ پابندی لگی، مشکل تو ہوتا ہے. اس مشکل کو آسان کروا سے اللہ تعالیٰ نے پچھلے لوگوں کا حوالہ ذکر فرمایا کہ یہ صرف تمہارے نال خاص نہیں بلکہ پہلے لوگوں کو تو بھی اللہ نے روزے فرض فرمایا اور ان لوگوں نے روزے رکھے بھی. اگلے جملے میں اللہ تعالیٰ نے روزے کا فرض کا ذکر فرمایا کہ ایسا روزہ فرض کیوں کی ہے. دیکھو صبح طلوع فجر کو لے کے غروب آفتاب تک کھاؤں پیوں، نفسانی خواہشات کی اتباع، اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو انسان کو روزے سے روک لیا. سوال یہ ہے کہ اللہ رب العالمین انسان کو بھوکھا رکھے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ تو ان بڑے حکمت ہیں، بڑے فوائد ہیں، بڑی مصلحات ہیں جنہیں جو اللہ تعالیٰ نے دیکھتے ذکر فرمائی لعلکم تتقون، تاکہ تو سب لوگ متقی اور پرہیزگار بن جائیں. یہ سمجھو بھائی کہ رمضان مبارک کا مہینہ انسان کی زندگی گزارن واسطے ٹریننگ کا مہینہ ہے. کوئی انسان جڑا 11 مہینے اپنی مرضی نال کھاندا ہے، پیندا ہے، اٹھدا ہے، ماندا ہے، پہچاندا ہے، کردا ہے، ایک مہینہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ٹریننگ واسطے دیتا کہ زندگی کیویں گزارنی. وہ اس طرح انہیں کو کھانا اپنا ہے، پینا اپنا ہے، بیوی اپنی ہے، لیکن روزے کی حالت بندہ انہاں تریہاں چیزاں کو اپنے آپ کو بچا دے. اور یہ کوئی ضروری نہیں کہ کوئی جدہ پیو ہوئے کہ انسان اپنے آپ کو بچا دے، کوئی
کوئی نیری ادبیات کو وہ استعمال کر رہے ہیں، ایسی بات نہیں۔ مومن مسلمان حتیٰ کہ بچے تو لے کے بڑھے آدمی تک، جاہل تو لے کے ان پڑھ تو لے کے عالم تک، مرد تو لے کے عورت تک، ہر مسلمان جڑا کلمہ پڑھتا ہے اور وہ روزہ رکھے، وہ پتا ہے کہ روزے دے اس وقت روزے کی حالت کھانا پینا سب نہیں۔ لہذا بچہ بھی روزے دا احترام کر کے حلال پانی پینا چھوڑ دیتا ہے، حلال پاک کھانا کھانا چھوڑ دیتا ہے، مرد بھی عورت بھی پڑھائی کام پرسا ہے۔ تو انسان دا یہ مزاج بنایا گیا رمضان مبارک دے روزہ کی حالت کہ اللہ کے حکم دی اتباع وچ اس طرح کھانا بھی نہیں پیونا بھی نہیں رستہ بھی خواہشات کی تکمیل بھی نہیں، کیوں نہیں اس پاسے کہ اللہ کا اللہ نے منع فرما دیتا ہے۔ تو جب روزے کی حالت اللہ کے حکم کی اتباع وچ بندہ کھانا پیونا نفسانی خواہشات کی تکمیل چھوڑ دیتا ہے تو باقی زندگی دے 11 مہینہ وچ بھی تو اللہ تعالی نے کچھ چیزاں منع فرمایا انسان کو۔ تو جب ان حلال چیزاں دا استعمال اللہ دے حکم نال منع ہو گیا تو وہ حرام چیزاں جڑی اللہ نے منع فرمائی ہیں ظاہر بات ہے بھی انہاں کو بچنا دی ایک انسان کی ذمہ داری بن گئی۔ تو انسان دا یہ مزاج پورا مہینہ منع کر رہے ہیں، میری چیز کو اللہ نے منع فرما دیتا ہے بس اس کو چھوڑ دیا۔ اور اصل دین ہی یہ کہ اللہ رب العالمین دے حکم دی اطاعت، اللہ دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دے فرمان دی اتباع اور انہاں دے طریقے دے مطابق جڑا کام بھی ہے او دین ہے، اور انہاں دے حکم تو طریقے کو ہٹ دے اگر کوئی کام ہے تو وہ دین نہیں، وہ کچھ اکثر بھی ہو مگر وہ دین نہیں۔ انسان بھی بالخصوص مسلمان بھی کافی آگے ہی گا رہے تھے کہ وہ اللہ کے اللہ کے رسول کے اتباع کرے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق۔ اچھا تو جب اصل مقصد روزے دار تقویٰ اور طہارت بندے آمدے اللہ کے اللہ رسول کے حکم کی کتاب کا جذبہ بھی آگے طریقہ بھی آگے تاکہ پرہیزگاری بندے کو نصیب ہو گئے، تو جب روزے کی حالت میں حلال کھانا منع ہو گیا، حلال پیونا منع ہو گیا اور بیوی دے کول بھیجنا منع ہو گیا، ظاہر بات ہے کہ جڑی چیزاں پیسے ہی اللہ نے حرام کی تھی، جڑی چیزاں اللہ نے پیسے ہی حرام کی تھی تو روزے کی حالت میں وہ کی بجائے ہو سکتی ہے۔ یہ واسطے حدیث پاک میں نبی سے فرمایا مَن لَمْ يَدَعْ قَوْلَ الزُّورِ وَالْعَمَلَ بِهِ فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَةٌ فِي أَن يَدَعْ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ، کہ جڑا بندہ روزہ رکھ کے جھوٹ نہیں چھوڑے گا، جھوٹ تے عمل کرنا نہیں چھوڑے گا، گناہ نہیں چھوڑے گا، تو نبی سے فرمایا اللہ کو ضرورت نہیں اس گل دی کہ اس بندے نے کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے، اللہ کو ان کے کھانا پینا چھوڑاؤ کی ضرورت نہیں، کیونکہ ایک حلال چیزاں حلال چھوڑ بیٹھا تو یہ حرام پہلے ہو زیادہ ہے تمام نال تو چھوڑنا چاہیے۔ اور رات بھی میں اس کے پھر جگہ کے بیان ہی میں کیونکہ اس حوالے نہ کہ رمضان شریف کا احترام اس بندے پہ بھی ضروری ہے جڑا روزہ رکھتا ہے، اس پہ بھی ضروری جڑا روزہ نہیں رکھتا۔ میں مثال دیتی میری نے مسجد کا آداب احترام اس بندے پہ ضروری جڑا مسجد آیا بیٹھا، اس بندے پہ بھی ضروری جڑا مسجد نہیں آیا کرتا بھی ہے یا ویسے مستورات ہیں مساجد نہیں آتی ہیں، احترام مسجد کا ہونا تو بھی ضروری ہے۔ ایویں جڑا بندہ روزہ رکھتا ہے وہ تو بھی رمضان شریف کا احترام ضروری ہے، روزہ نہیں رکھتا وہ تو بھی رمضان شریف کا احترام ضروری ہے، دین کا روزہ ہے روزے کی حالت وچ بھی احترام رمضان ضروری، رات کو روزہ نہیں رکھو ویلے بھی احترام رمضان ضروری۔ اور ایک بار بڑی مشہور ہے حدیث کے بھی نبی سے فرمایا جڑا بندہ رمضان شریف وچ اگر بندہ رمضان مبارک کوئی
گناہ کرے تو ان کا وبال تے عذاب بھی زیادہ. ایک بندہ مسجد تو باہر جھوٹ بولے گناہ ہے حرام ہے جھوٹ بولنا. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک فرمایا قولوا قولا سدیدا صحیح صحیح بات کرو. اور نبی صحیح نے قرآن پاک جل اللہ تعالیٰ نے کوئی جا کے فرمایا فاجتنبوا قول الزور فاجتنبوا قول الزور جھوٹ کی بات بچو. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الکبائر الشراک باللہ چند کبیرہ گناہ بڑے گناہ اللہ کے محبوب نے اس حدیث پاک کے چار ذکر فرمایا. نمبر ایک الشراک باللہ اللہ شریک بنا. حقوق الوالدین والدین کی نافرمانی کرنا. قتل النفس انسان کو قتل کرنا. والیمین الغموس جھوٹی قسم کھانا. بعض علماء نے یہ بعض روایات وچ یمین غموس یعنی جھوٹی قسم دی جات دے لفظ شہادت و زور جھوٹی گواہی دینا. جھوٹی گواہی دے کہ جھوٹ ہے. تو دیکھو اللہ نے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک سے جھوٹ کو اتنے بڑے بڑے گناہوں کے نام ذکر فرمایا. شرک یعنی بخشش ہی نہیں والدین دی نافرمانی. آج کل نوجوان اپنے والدین کا لحاظ نہیں کریں گے, نافرمانی کریں گے, دوستان آپ اچھا بولیں گے, پیار میں گالی کریں گے, محبت میں گالی کریں گے, والدین اچھے نام لیتے اس کا نہیں دکھا سکیں گے. یہ بہت بڑا خسارے کا نقصان کا معاملہ ہے. تاہم اللہ کے محبوب نے تیسرے نمبر پہ قتل کا ذکر فرمایا. چوتھے نمبر پہ جھوٹھی گواہی اور جھوٹھی گال کا ذکر فرمایا. یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ جی میں اللہ کے محبوب نے اتنے بڑے گناہ ہمارے کو ذکر فرمایا. انہی شناعت قباحت اور شدت اندازہ اس بات کے لوگ دیکھے اتنا بڑا گناہ ان کے گناہ ہمارا ذکر کی تاکہ. اور ایک حدیث پاک چاہے جگہ بندہ جھوٹ بولے گا نا اندے تھی سبھی چوہوں بدبو نکل گئی ہے اور اس بدبو دی وجہ تو رحمت والے فرشتے کافی دور تک بندے کو پڑے چلے گئے. او بدبو جھوٹ بولوال والے بندے کو محسوس نہیں کی دی اس واسطے کہ اندی یہ سارا بولے ورنہ اتنی گندی بدبو آ دی ہے کہ رحمت والے فرشتے دور چلے گئے. اور حدیث پاک بخاری شریف میں چاہے ایک بندہ سچ بولے گا سچ بولے گا بولے گا بولے گا حتی یبتلع عند اللہ صدیقا وہ بندہ اللہ کا صدیق کھا ہے. اور اگر بندہ جھوٹ بولے گا جھوٹ بولے گا بولے گا بولے گا حتی یبتلع عند اللہ کذاب اللہ نے ہم بندہ جھوٹا لکھا ہے. تو میں اس کی کہ جھوٹ گناہ ہے ہر حال گناہ ہے لیکن ایک بندہ جھوٹ بولے گا بس ایک بار اور ایک بندہ جھوٹ بولے بس چلے دے سو تو صاحب فیصلہ کرے سو بھی یہ بندہ بڑا گناہ گار ہے کہ جھوٹ بولے بس چلے دے آج نہیں کیا. مجھے مثال ایک بندہ بدکاری کرے یعنی عزت خراب کرے سخت گناہ ہے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا تھا تقرب الزنا. اور ایک روایت ہے کہ جلے بندہ بدکاری کرے تو زمین اللہ کو اجازت مانگ اللہ میں کوئی اجازت دے ہی بدبخت کو کی جوڑے کو مانگوڑے کی میں زندہ نکل بڑھ جائے اللہ پاک نے ہمیں سبر دیا. پھر فرق عام والا ہے انہا دوہاں کو تیرے پیٹ اس پہنچا رہے سا اور تو جانے انہا تک کام جانے. تو بدکاری ہر حال گناہ ہے لیکن بخاری شریف کی حدیث سے جو ایک صحابی نے نبی پاک علیہ السلام پر پوچھا ای الذنب اعظم عند اللہ اللہ دے محبوب سب تو بڑا گناہ اللہ دے نزدیک کیا ہے. وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان تجعل باللہ ندا کہ تو اللہ دے نال کوئی شریک بڑا ہے شرک یہ سب تو بڑا ہے. وہ اگر سمائی ہو یہ بات کیا ہے تو اللہ دے محبوب نے ارشاد فرمایا ان تقتل ولدا کا خشیت ان یطعم معك کہ تو اپنی اولاد کو قتل کرے اس خیال میں پیش رضا کہ انہوں نے کتو کھا رہے ساتھ انہوں نے روزی دی میری تو سمادہ دی میں کتو خوبی کرے ساتھ شیر تو بات اپنی اولاد اس خیال میں پیش رضا کرنا سخت گناہ.
और जेडे बाल बनते ना हमल 4 महीना तो होने बाद हमल जाया करवा देते ना, वो ही देश में इंसान है कतल दे बराबर होना है, क्योंकि 4 महीना के बाद बच्चे दे रूह फैलेगी, उनका जाया करना हमल दा वो फिर जायज नहीं, सब गुनाह है। साबी ने पूछा सुमारियों अल्लाह दे बाबू इस गुनाह तो बाद केड़ा गुनाह बंद है, नबी अलैहि सलाम ने इसे फरमाया अंतु जानिया हलीला तजारिक, अपने हमसाये के घरवाली ना को बदकारी है। तो सवाल ये है कि बदकारी का राज बदकारी गुनाह है, लेकिन अल्लाह के महबूब ने शिर्क और कत्ल के बाद क्या फरमाया सबसे बड़ा गुनाह है अंतु जानिया हलीला तजारिक, हमसाये की बीवी ना को बदकारी है। बदकारी तो बदकारी, फिर हमसाये की क्या बात? सवाल ये है कि हमसाये का क्यों जिक्र फरमाया? उलमा लिखते हैं बहुत सी फरमाते हैं कि आम बदकारी का जितना गुनाह होता है ना, कितना बड़ा सख्त गुनाह है, लेकिन बंदा अगर हमसायगी दे विच इस तरह का मुंह काला करे बदकारी करे तो पूरा गुनाह आम बदकारी को दबा के करे। वजह ये है कि इन हमसायगी की ज्यादा रखवाला है, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਹਮਸਾਇਆ ਦੇ ਨੁਕਸਾਨ ਨੂੰ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰੇ, ਉਹਦੇ ਉਹ ਬਚਾ ਲੈ, ਇਹ ਰਖਵਾਲਾ ਬਣ ਤੇ ਉਹ ਲੁਟੇਰਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਇਹ ਰਖਵਾਲਾ ਬਣ ਤੇ ਉਹ ਗੋਇਆ ਇਸ ਨੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਬਦਿਆਨਤੀ ਕੀਤੀ ਔਰ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਸਰਕਾਰੀ ਇਹਦਾ ਗੁਨਾਹ ਡਬਲ ਹੀ ਵਾਸਤੇ ਸਜ਼ਾ ਵੀ ਡਬਲ ਹੀ ਸੀ। ਤੋ ਮੈਂ ਉਹ ਮਿਸਾਲ ਆਸ ਕੀਤੀ ਕਿ ਗੁਨਾਹ ਹੀ ਕੋਈ ਲੇਕਿਨ ਮਹਲ ਤੇ ਬਦਲਣ ਨਾਲ ਗੁਨਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿੱਦਤ ਆ ਗਈ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਝੂਠ ਬੋਲਾ ਮਸਜਿਦ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਸਭ ਗੁਨਾਹ ਹੈ, ਤੇ ਮਸਜਿਦ ਆ ਕੇ ਬੋਲਾ ਉਸ ਨੂੰ ਸਭ ਗੁਨਾਹ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵੈਸੇ ਬਦਕਾਰੀ ਕਰੇ ਗੁਨਾਹ ਹੈ, ਤੇ ਹਮਸਾਇਆ ਦੀ ਬੀਵੀ ਦਾ ਬਦਕਾਰੀ ਕਰੇ ਤਾਂ ਡਬਲ ਗੁਨਾਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਖਤ ਗੁਨਾਹ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਸ ਮਾਲੂਮ ਇਹ ਹੋਇਆ ਕਿ ਹਾਲਾਤ ਬਦਲਣ ਨਾਲ ਗੁਨਾਹ ਉਹਲ ਵਿੱਚ ਸਖਤੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਈ। ਇਫਾਉ ਸਮਝੋ ਕਿ ਇੱਕ ਆਮ ਦੀਹਾਂ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਗੁਨਾਹ ਕਰੇ ਸਖਤ ਗੁਨਾਹ, ਔਰ ਇੱਕ ਇਹ ਕਿ ਉਹ ਗੁਨਾਹ ਬੰਦਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫੇ ਕਰੇ, ਜਿਵੇਂ ਸਵਾਬ ਹੈ ਅਮਲ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਉਵੇਂ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਗੁਨਾਹ ਦਾ ਬਵਾਲ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਇਹੋ ਵੀ ਸਾਰਾ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਚੁਨਾਂਚੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਜ਼ੇਦਾਰ ਦਾ ਬੰਦਾ ਗੁਨਾਹ ਕਰੇ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਬਵਾਲ ਇਹ ਗੁਨਾਹ ਦਾ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਮੈਂ ਤਸ਼ਰੀਹ ਇੱਕ ਸ਼ਰਈ ਔਰ ਫਿਕਹੀ ਮਸਲਾ ਆਸ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਜਾਂ ਮੁਸਾਫਿਰ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਰੋਜ਼ਾ ਨਾ ਰੱਖੇ ਤਾਂ ਸ਼ਰਾਂ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ, ਉਹ ਰੋਜ਼ਾ ਨਾ ਰੱਖੇ ਫਾਇਦਾ ਤੋਂ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਖਾਨ ਪੂਰ ਦੇ ਦੀ ਹਵੇ ਤੇ ਉਹਦੀ ਉਹ ਕਜ਼ਾ ਦੇ ਦੇ। ਮਸੂਰਾਤ ਖਵਾਤੀ ਮੇਰੇ ਮਾਮਾ ਬਹਿਣਾ ਬੇਟੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਕੁਝ ਅਯਾਮ ਐਸੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੀਆਂ, ਉਹ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ, ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਉਹ ਹੱਥ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦੀਆਂ, ਇਵੇਂ ਉਹ ਰੋਜ਼ਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੀਆਂ। ਹਰ ਤਾਂ ਕਿ ਅਗਰ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਮਜਬੂਰੀ ਦੇ ਅਯਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਵਜੇ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ਾ ਖੁਦ ਖੁਦ ਖਤਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਬਾਕੀ ਹੈ ਖਵਾਤੀਨ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਰੋਜ਼ੇਦਾਰ ਦੀ ਮੁਸ਼ਾਬਾਹਤ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ, ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਨਾ ਜੋ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਇਕਰਾਮ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਇਕਰਾਮ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਇਕਰਾਮ ਹੋਣ ਤੇ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਜੇ ਰੋਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮੁਸਾਫਿਰ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਜਾਂ ਔਰਤ ਦੇ ਮਜਬੂਰੀ ਦੇ ਅਯਾਮ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਰੋਜ਼ਾ ਨਾ ਰੱਖ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਸ਼ਰੀਅਤ ਕਿਹਾ ਵੀ ਪਾਣ ਤੇ ਕਾਬਿਲ ਦਾ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਜਾਨ ਬੁਖਾਰ ਔਰ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 11 ਮਹੀਨੇ ਜੋ ਕਾਇਮ ਨਹੀਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਵੇਂ ਸਰਦੀ ਹੈ ਗਰਮੀ ਹੈ ਬੜੇ ਨਹੀਂ ਛੋਟੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਫਰਕ ਦੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ, ਪੂਰਾ ਦੀ ਕਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਔਰਤ ਵਾਸਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਕਜ਼ਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਅਯਾਮ ਹੈ ਮਜ਼ਬੂਰੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਤੋ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਕਜ਼ਾ ਤੋਂ ਵੀ ਹੈ। ਬੰਦਾ ਮੁਸਾਫਿਰ ਆ ਬਿਮਾਰ ਆ ਮਜ਼ਬੂਰੀ ਦਾ ਅਯਾਮ ਨਾ ਰੋਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦਾ, ਸਾਲ ਦੇ 11 ਮਹੀਨੇ ਜੋ ਕਾਇਮ ਮਹੀਨੇ ਪੂਰਾ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਾ। ਅਗਰ ਰੋਜ਼ਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਕਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਰਬੀ ਰਬਲ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਜਿਸ ਸਾਰੇ ਸੇ ਲੈ ਜਾਦਾ ਜਵਾਲਾ ਆ ਮੁਹਰਮ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਕੋਈ ਮਹੀਨਾ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮੈਂ ਦੱਸੀ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਹੈ ਇਹਨੇ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਾ ਕਜ਼ਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ
روزہ رکھتے ہی نے بغیر میں شریف گزر کے روزہ تروڑ دیتا، کھا لیا پی لیا، بیوی کو چلا گیا، روزہ تروڑ گیا. ہوں روزہ رمضان شریف کا، لیکن فرق رمضان شریف کا نہیں، روزہ ہی نے تروڑ دیتا. شریعت پہ آتی ہے کہ بس ان کے ذمے ایک روزے کی قضا ہے، جا روزہ تروڑ ہے، بس یہ روزہ دوبارہ رکھ دے، ان کے ذمے کوئی کفارہ کوئی مزید سزا نہیں. اور اگر بندے نے رمضان شریف کا روزہ رکھا رمضان شریف میں، ول بغیر شریف گزر دے اس بندے روزہ توڑ دیتا، ہوں کیا ہو سی؟ ہوں شریعت یہ آتی ہے کہ اگر رمضان کا روزہ رمضان مبارک توڑا بغیر شریف گزر دے، روزے کی ذات میں روزہ بھی رکھنا کو سی، نال سزا کفارہ بھی دینا کو سی، یا کام 60 روزہ رکھے یا 60 مسکین کو کھانا کھوا دے یا پھر غلام آزاد کرے. حضور صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں یہ واقعہ پیش آیا. ایک صحابی بارگاہ نبوت میں آیا، آیا کہ آدھے دو تو یا رسول اللہ ہلاک ہو، اللہ دے باپ میں کا ہلاک ہو گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مالا کا کیا ہوگی؟ عرض کیا رسول اللہ وقات والا امراتی وانا سائل، میں روزے کی حالت میں بیوی کو چلا گیا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اتستطیعوا ان تصوما 60 یوما، کیا وہ 60 روزے رکھ سکتے ہیں؟ وہ یا رسول اللہ ایک برداشت دی ہوئے 60 میں رکھ سکتا. آپ نے فرمایا اتستطیعوا ان تطعموا 60 مسکینا، 60 مسکینا کو کھانا کھوا سکتے ہیں؟ وہ یا رسول اللہ میرے تو اپنے بال بچے بھوکے بیٹھے ہیں، میں کیوں 60 مسکینا کو کھانا کھاؤں؟ آپ فرمایا اتستطیعوا ان تعتق رقبۃ غلام آزاد کر سکتے ہیں؟ یا رسول اللہ میں تو اپنی جان کے سوا پیشہ دھمالے کے نہیں ہوں. ہوں ہویا ہے جب کوئی عالم چھوٹا چاہتے بارے سے اپنے بیچے جب کوئی کم نہیں کر سکتا تو روزہ تن ضرور تروڑ نہ، لیکن وہ دربار امام المنبیاء رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم دی، آپ نے فرمایا کوئی بات نہیں، بس سے بہ بہ وہ بہ گیا. کیا اپنے میں سوچا اسی میرے بارے کا فیصلہ دی دے. کتنی دیر ایک صحابی آیا، اندھے ہاتھ سے کھجوروں کا بڑا تھا نمبر تھا تھال ٹھوکرا بڑا ہوا، وہ جا کے انہیں اللہ کے محبوب کی خدمت ہدیہ تن پیش کیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ ہدیہ قبول فرمایا. حضور نے سوال فرمایا این السائل، وہ مسئلہ پوچھنے والا بندہ کتنے گیا؟ وہ سامنے یا رسول اللہ ان حاضر میں آ گیا. حضور نے ارشاد فرمایا ایک کھجور کا ٹوکرا لے آ تے مدینہ دے فقراء ربا مساکین دے جوائیں تے یہ صدقہ ایو کھجوراں تقسیم کر دے. وہ بندہ بڑا عجیب ہے، وہ کہ یا رسول اللہ، اللہ دی قسم چاہتے آنا کہ مدینہ دے اس کونے کنارے تو لے تے مدینہ دے ہی کونے کنارے تک میرے گھر تو زیادہ فقیر محتاج کنگال ہر کوئی نہیں. کون میں کون کر بندہ سی اپنے بچے بھوکے بیٹھا ہے تو میں لوگوں کو بدا کھجورا تقسیم کرا. حضور علیہ السلام سمجھ گئے بھی ایک کھجورا کفارے کے لیے میں دے دوں کہ یہ بھی خود کھانا چاہتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کار سن کے مسکرا ہے حق اپ بدل نوازے زو نبی سی دے دات مبارک کی وچ چمکن لگے سچے بہت ہی چمکتے ہیں. نبی علیہ السلام نے مسکرا کے فرمایا کہ وان بھی ہم اپنے گھر والا کو کھوا دے. تو جڑی گل میں اس کے نبی ہم کو یہ ہے کہ اگر بندہ رمضان سے کرو رمضان سے کروڑے تو دی کے اس طرح کی سخت سزا ہے. اور اے نبی سے جڑا ان صاحب کو میں کھجورا چلا بال کھوا دے بعض علامات آتے صاحب شریعت کا غمبر کوئی دے اختیار ہے تو کہتی صدا معاف کر سکتے ہیں. یہ میں کہ سارے ملک دے وزیر اعظم کو بھی اختیار ہوتا ہے اور ملک دے صدر کو بھی قتل بندے پر وہ میں نے وقت ہو عالم سے اور صدر کو اپنا ثواب دیتے اختیار ہے وہ معافی دے سکتا ہے معافی دے بھی جلدی نہ دی. یہ کیا ہے اصل تھا عزت حکومت امام الانبیاء احمد خیر
اللہ تعالیٰ سارا کچھ جہنم تو بچا لے اور جنت داخلہ نصیب فرمائے۔